अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं BCN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट राशिद अब्बासी। आज हम मौजूद हैं इस्लामाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर अनील सईद साहब के ऑफिस में। आज हमारे साथ वो मौजूद हैं। मुख्तलिफ बिना पर रोज़ाना की बिना पर ये ऑलरेडी जो है इंक्रोचमेंट के हवाले से और पॉलीथिंक के हवाले से और ऑलरेडी जो है नाजायज़ मुनाफाखोरी के हवाले से इनकी एक्टिविटी सब अहबाब को नज़र आती रहती है। आज भी कोई बाराकाऊ के हवाले से ये ऑपरेशन करके आए हैं इंक्रोचमेंट के हवाले से। तो ऑलरेडी आपको मालूम है कि जो हमारा इस्लामाबाद का ये दही इलाका बाराकाऊ है, इसमें ज़्यादा कब्ज़ा माफिया रेडी बनो ज़्यादा काबिज हुए हुए हैं, जिसकी वजह से ऑलरेडी ट्रैफिक की रवानी में भी खासे मसाइल होते हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि इस हवाले से इनका क्या कहना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। देखिए, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अगर हम ये एक इंटर प्रोविंशियल हाईवे है, इंटर प्रोविंशियल रोड है, जो कि कनेक्ट करती है आज़ाद कश्मीर को, जो पंजाब और फिर इसी तरह इस्लामाबाद को भी कनेक्ट करती है आपस में मरी के थ्रू, और फिर मरी से आगे आज़ाद कश्मीर को कनेक्ट करती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक रोड है। और इस रोड में अगर सबसे बड़ा चौक पॉइंट हम देखें इस्लामाबाद से मरी को जाते हुए, तो वो बाराकाऊ का है। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह एक तो टेम्परेरी इंक्रोचमेंट्स इन द शेप ऑफ ये जो रेडी माफिया है, सब्ज़ी फ्रूट वाले बैठे हैं, पिकअप माफिया है, और इसके साथ साथ कुछ ताजरान ने अनफॉर्चुनेटली रोड के साथ अपने बोर्ड्स, बोर्ड्स, बैनर्स और इस तरह की चीज़ें लगाई हुई हैं, जिसकी वजह से गाड़ियों का एक फ़्लो जो होता है, ट्रैफिक का स्मूथ फ्लो, वो इफ़ेक्ट होता है। अब इस चीज़ की कॉग्निजेंस ली हायर अथॉरिटीज़ ने, और उन्हें फिर हमें ये डायरेक्शंस दी कि आप इस पर डेली बेसिस पे, या मतलब इसको आप यूँ करें कि अल्टरनेट डे के बेसिस पे इन पर कार्रवाइयाँ करें। अभी आपने इनका आगाज़ देखा है और ये आगे आने वाले दिनों में इससे बहुत ज़्यादा हो जाएंगी इंशाल्लाह। और इसमें आप बेहतरी भी देख रहे हैं कि जहाँ पे यहाँ पे लोग घंटों घंटों फंसे रहते थे, आज अगर आप वीकेंड के दिन भी देखें, जैसे कि आज वीकेंड, फ्राइडे स्टार्ट हो जाएगा वीकेंड आज से, तो यहाँ पे ट्रैफिक का फ़्लो कंपैरेटिवली स्मूथ है आज भी। अब इसमें ना सिर्फ ये बाराकाऊ की हद तक होगा, बल्कि इस्लामाबाद के मराकज़, इसके अलावा इस्लामाबाद की जितनी मेन शाहराएँ हैं, जिसमें कि आप 26 नंबर चुंगी, GT रोड, रवात, एक्सप्रेसवे, तमाम पे एंटी इंक्रोचमेंट ऑपरेशंस जो है वो स्टार्ट होंगे। उसका एक स्केड्यूल बन चुका है और उसमें हम ये कोशिश करेंगे कि अल्टरनेट डे के ऊपर हम कभी DMA, कभी CDA, कभी NHA और कभी को जो भी मुतलका इदारा है उसको इंगेज करें और कार्रवाई अपनी जारी सारी रखें। जी बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा, ऑलरेडी बाराकाऊ में तो मसाइल के अंबार हैं, पानी का भी मेजर मसला है बाराकाऊ में, पीने के साफ़ पानी के कोई फ़िल्टर प्लांट वगैरह भी नहीं है ऑलरेडी बाराकाऊ के अंदर। और उसके अलावा जो पानी की जितनी भी यूज़र कमेटियाँ हैं वो 3 दिन गुजार के चौथे दिन 25 से 30 मिनट पानी देती हैं। तो इस हवाले से आवाम के आप क्या रहनुमाई कर रहे हैं? जहाँ तक कि अब मानसून का ये सीज़न है, इसमें तो पानी का उस तरह से स्कैर्सिटी का इशू नहीं है, इस वक्त स्टार्वेशन नहीं है लोगों में उस तरह से पानी के हवाले से, बल्कि बहुत ज़्यादा सैलाब की सूरत हाल और वाटर लेवल इस वक्त तो अदरवाइज़ है। बट आपकी बात ठीक है कि गर्मियों के दिनों की अगर हम बात करें तो पूरे मुल्क में ओवरऑल, और सबसे ज़्यादा बलूचिस्तान में और उसके बाद इस्लामाबाद में वाटर लेवल का इशू है। और अगर मैं आपको ये बताना चाहूँ, जो कि रिसर्च कहती है कि इस्लामाबाद में हर साल जो है आधे मीटर तक पानी नीचे चला जाता है वाटर लेवल पे, जिसकी वजह से जो ट्यूबवेल या बोर है वो खुश्क हो जाते हैं। ये बात हम लोग एक्सपीरियंस भी करते हैं इस्लामाबाद के जो रेजिडेंट्स हैं या एडमिनिस्ट्रेशन है। अब इसके लिए हम लोग ये कह रहे होते हैं कि हम नंबर 1 तो हमने लोकल सतह पे लोकल लोगों की नुमाइंदगी करवाते हुए वाटर यूज़र कमेटीज़ बनाई हुई हैं, ताकि वहाँ के लोगों के मसाइल वहीं के लोग हल करें। और यही वजह है कि अगर आप देखें कि रूरल सर्कल्स में जितने भी एरियाज़ हैं, वहाँ पे हमारी पहली प्रेफरेंस ये है कि वाटर यूज़र कमेटी वहाँ के लोकल्स की बने। अगर इस तरह का नहीं होता तो फिर वहाँ पे UC सेक्रेटरीज़, जो कि आप समझते हैं कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम का एक हिस्सा होते हैं, लोएस्ट पिलर होता है, तो वो लोग उनको चलाते हैं। जहाँ तक बात है कि दूसरे या तीसरे दिन के ऊपर पानी 20-25 मिनट वाली, तो ये गर्मियों में ये सिचुएशन होती है। और ये सिचुएशन सिर्फ यहाँ तक की नहीं है, कहीं पे भी जहाँ पे वाटर बेड बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा होता है वहाँ पे पानी के मसाइल रहते हैं इसके लिए। और जहाँ पे साफ़ पानी वाली बात है, हमारे फिल्ट्रेशन प्लांट्स, अब बेसिकली ये जिम्मेदारी उस वाटर यूज़र कमेटी की होती है, लेकिन वो अपने फंड्स का ओनर होते हैं, बिजली के बिलों का ओनर होते हैं। उस पर यह है कि हम लोग उनके साथ मीटिंग्स भी कर रहे हैं और कुछ डायरेक्शंस रिसेंटली पास भी की गई हैं। ये जो हमारा कियानी रोड है,
اس پہ جو فلٹر پلانٹ تھا اس کے لیے جو CDA کی ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ اس کے فلٹر پلانٹ بھی چینج کیا جائے, اس کو بہتر کیا جائے. تو یہ چیزیں انشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہیں اور آپ دیکھیں گے اس میں بہت بہتری آئے گی بھی مزید بھی. دوسرا یہ ہے سر کہ آلریڈی جو باراکاؤ کا علاقہ نئی آبادی ہے وہاں پہ گرلز بچیوں کا اسکول ایک بلڈنگ تھی, وہ بھی رینٹ پہ تھی. وہاں سے ایک جگہ دوسری جگہ شفٹ کیا گیا, اب تیسری جگہ وہاں پہ شفٹ کیا گیا, جو کہ آلریڈی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچے ہمارے پاکستان کا روشن مستقبل ہیں. تو ان کے پاس بلڈنگ نہیں ہے. وہ 2-3-4 دفعہ وہاں کی وائس پرنسپل سے بھی میری اس حوالے سے خصوصی ڈسکس بھی ہوئی. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ 100 کنال کا رقبہ قبرستان کے لیے دے سکتی ہے تو اگر آپ تھوڑی سی کوشش کریں تو وہاں کنال 1.5 کنال 2 کنال زمین جو ہے وہ بچیوں کی گرلز اسکول کے لیے اگر وہاں پہ الاٹ کر دی جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا روشن مستقبل ہمیشہ روشن رہے گا. اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا؟ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو ایجوکیشن ہے وہ کسی بھی نیشن کی ترقی کے لیے جو ایک پرائمری فورس ہوتی ہے وہ ایجوکیشن ہوتی ہے. ہم دنیا کی کسی بھی قوم کا اگر ہم دیکھیں تو اس کی ترقی, آپ یورپین کنٹریز کو دیکھ لیں تو سب سے پہلے انہوں نے جس سسٹم پہ توجہ دی ہے وہ اپنے ایجوکیشن سسٹم پہ دی ہے. اور ہمارے ہاں جو فیمیل پاپولیشن ہے اگر بچیوں کی بات کریں تو 52% آف دی کنٹری, بلکہ اس سے بھی زیادہ, اب تو 54% تک کہتے ہیں. تو ایجوکیشن کو تو ہمیشہ امپورٹنس دینی چاہیے. نئے آبادی ویسے بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ایک نگلیکٹڈ اور یہ ریلیٹیولی ایک وہ ایریا ہے جو کہ لوور اسٹیٹ آف سوسائٹی سے تعلق رکھنے والا ہے. پہلی بات تو باراکو اٹسیلف بھی ایک رورل ایریا ہے اسلام آباد کا. پھر اس میں نئی آبادی کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی ایک وہ جو کہ ایک وہ طبقہ وہاں پہ رہتا ہے جو مزدور طبقہ ہے, تو ان کی خوشحالی جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے لیے یہ جو آپ نے بات کی ہے بیسیکلی یہ جو ایمبٹ ہے وہ تو FD فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن کا ہوتا ہے. بینگ اسسٹنٹ کمشنر میں آپ کو یہ اس میں وہ کروا سکتا ہوں, اس میں ہیلپ کروا سکتا ہوں کہ آئی وڈ بی لائک پلینگ اے رول آف اے برج, کہ میں ان سے بات کر لیتا ہوں. اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ وہاں پہ لینڈ اویلیبلٹی کیا ہے, کیا وہاں پہ گورنمنٹ کی لینڈ اویلیبل ہے, اگر ہے تو اس کا الاٹمنٹ کا پروسیجر کیا ہے. اور ڈیفینیٹلی اسکول کے لیے زمین الاٹ ہونی چاہیے. اور آپ کے تھرو, آپ کے چینل کے تھرو میں یہ بات کر سکتا ہوں کہ اگر آپ کوئی بھی ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں یا کوئی بھی وہ لوگ جو یہ چاہتے ہیں میرے پاس آ جائیں تو میں ان کے کیس کو ٹیک اپ کر لیتا ہوں. FD ایجوکیشن والوں سے, ڈائریکٹریٹ جو ہے فیڈرل ڈائریکٹریٹ آف ایجوکیشن, ان سے ڈسکس کر لیتا ہوں. جی اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس اسکول میں جتنے بھی بچے ہیں ان کے پیرنٹس جو ہیں وہ بھی میرے پاس آئے تھے, اس حوالے سے خصوصی ڈسکس ہوئی ہے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کی خدمات ضرور لیں گے. کوشش کریں گے کہ مل جل کے ان کے اس مسئلے کو حل کیا جائے اور بلڈنگ جو ہے وہ ان کو اپنی بلڈنگ سرکار کی مل جائے, وہ بہتر ہوگا. اس کے علاوہ میں یہ چاہوں گا کہ جو باراکاؤ کے اندر بائی پاس بن رہا ہے اور آلریڈی کچھ جو قبضہ مافیا ریڑھی بانے والے بیٹھے ہوئے ہیں, اس کے علاوہ آبادی کے اندر ندی نالے جو ہیں وہ مستقل طور پہ لوگوں نے ان پہ چھتیں ڈال کے مکانات تعمیر کر دیے ہیں, کسی نے پلازا بنا دیا ہے. اس کی وجہ سے پچھلے سال کی مونسون کی بارشوں میں نئی آبادی کے اندر روڈ سے 4 گاڑیاں اٹھا کے پانی نے نالے کے اندر ڈالی تھی. کچھ غریب احباب تھے جن کا خاصا نقصان ہوا ہے. اس حوالے سے آپ علاقے کی عوام اور یہ قبضہ مافیا کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ قبضہ مافیا کے لیے 0 ٹالرنس ہے جی ہماری, اور یہ بالکل ہم کلیئر ہیں اس بات پہ, چاہے وہ یہ ریڑھی مافیا ہو, چاہے وہ یہ جو لینڈ مافیا ہو, چاہے وہ کسی بھی طرح کی مافیا ہو, بالکل 0 ٹالرنس ہے اور اس کو ہم بالکل نہیں چھوڑیں گے. اس میں ہماری جو اسٹریٹجی ہے, اب آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کیونکہ جن لوگوں کا رورل بیک گراؤنڈ ہے یہ رورل ایریا ہے. رورل ایریا میں پھر اسلام آباد کا ایک ماسٹر پلان ہے. اس ماسٹر پلان میں یہ ایریا جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ بیسیکلی اس کا ایک جو نیشنل پارک کا ایریا کہلاتا ہے. اور نیشنل پارک کے ایریا کی جو ذمہ داری ہے وہ انوائرمنٹ ڈائریکٹریٹ کی ہوتی ہے جو کہ CDA کا ذیلی محکمہ ہے. اب وہاں پہ یہ نلاز پہ یا جہاں پہ بھی قبضہ ہوتا ہے وہاں پہ اس میں یہ ہونا چاہیے, جو کہ میں بینگ میجسٹریٹ جب بھی مجھے کسی بھی ڈپارٹمنٹ نے کہا ہے, چاہے وہ NHA ہے, چاہے وہ CDA ہے, چاہے وہ ریلوے ہے, چاہے وہ کوئی بھی محکمہ ہے کہ ہماری زمین پہ قبضہ ہو رہا ہے اور ہمیں آپ بینگ میجسٹریٹ ریموو کروا کے دیں, میں ضرور وہاں پہ جاتا ہوں. اب ہونا یہ چاہیے ہوتا ہے کہ وہ فوری طور پہ ہمیں اپروچ کریں, ہمیں بتائیں کہ ان کو پولیس کی ضرورت ہے, ان کو میجسٹریٹ کی ضرورت ہے, ان کو کس چیز کی ضرورت ہے کہ ان کو یہ قبضہ اس یہاں سے ریموو کروایا جائے. ہمیں جیسے ہی کسی طرح کی انفارمیشن ملتی ہے, اگر پلازا ہے تو ہم اس کو سیل بھی کرتے ہیں, اس کو گراتے بھی ہیں. آپ کے سامنے ملک پور کی اگزامپل ہے,
آپ کے سامنے کورنگ ریور کے ساتھ سائیڈ لائنز پہ اگزامپل ہے. سوسائٹیز سیل کی ہوئی ہیں, اس کے علاوہ پلازا سیل کیے ہیں ہم لوگوں نے بلڈنگ کنٹرول سیل کے ساتھ مل کے. بٹ اب بات, اور یہ وہی لوگ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ اگر یہاں پہ لوگ رہتے ہیں اور پھر مونسون کا سیزن آتا ہے تو پھر جانی اور مالی نقصان کا باعث بنتے ہیں یہ. اس کے علاوہ یہ ہمارے ماحولیاتی آلودگی کا بھی باعث بن رہے ہیں. جیسا کہ ابھی آپ نے ہماری ڈسکشن ہو رہی تھی کریشنگ پلانٹس کی بات کی, جو کہ کسی نہ کسی گورنمنٹ ادارے کی زمین پہ لگے ہوئے ہیں. تو میرا آپ کے چینل کے توسط سے میسج یہی ہے تمام اداروں کے لیے بھی جو کہ میری جورسڈکشن میں ہیں, اور تمام اس طرح کے کہ مجھے اپروچ کریں, مجھے بتائیں کہ کہاں پہ ان کی زمین ہے اور کہاں پہ قبضہ ہو رہا ہے. ڈیفینیٹلی اگر وہ سب جوڈس نہیں ہے کیس, کہیں اسٹے نہیں ہے, تو ہم اس کو اٹھا باہر پھینکیں گے, وہ جس طرح کا بھی معافی ہو انشاءاللہ تعالی. جی بہت شکریہ. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ پروگرام کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.